जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दिनों बाद आज आपसे दोबारा मुलाकात हो रही है, बातचीत हो रही है। कुछ ज़ाती मसरूफियात थीं और फिर सियासत में भी चीज़ें जो थीं वो अनसर्टन थीं। लेकिन अब माहौल जो है वो क्लियर होता नज़र आ रहा है और जो सियासत के मुंतशर ख़यालात हैं मुल्क की सियासत के, वो जुड़ रहे हैं और कोई एक सूरत, एक शक्ल बन रही है जिससे चीज़ें हो सकता है आने वाले दिनों में मज़ीद वाज़ेह हों। सबसे पहली बात जो आपसे करनी है, आपको याद है कि हमने हमेशा आपको अपडेट रखा, बताते रहे कि जो पस पर्दा बातचीत जब भी होती थी, किस लेवल पे होती थी, कहाँ तक पहुँची, फिर डेडलॉक कहाँ हुआ, रुक क्यों जाती थी, कितने जो है इस 1.5 साल में दौर हुए, अदवार हुए कि जैसे आपको लास्ट ग़ालिबन बताया था कि 5वां ये दौर है इमरान खान से जो पस पर्दा बातचीत चल रही है, और पहले 4 ज़ाहिर है उसमें नाकामी हुई, इसीलिए 5वां हुआ। लेकिन उनमें भी जो पहले 4 थे CBMs होते रहे। वो बहुत सारी मिसालें हैं, वो डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं, वो हम आपको वक्तन फ़वक्तन वो बताते रहे, वो ऑन रिकॉर्ड हैं। लेकिन अब जो 5वां दौर है ये कोई ज़्यादा पेचीदा भी है, लेकिन ज़्यादा पेचीदा होने के साथ इसमें रास्ते भी बन रहे हैं, कुछ नज़र भी आना शुरू हो गया है। जो हम आपको कहते थे कि जो नज़र आ रहा है हकीकत उससे आगे है। अब तो बहुत सारी चीज़ें आपको ख़ुद समझ आ गई। लोग कुछ मायूस हो जाते हैं, वो कह रहे थे पता नहीं जो नज़र आ रहा है वही है, ये क्या बात है। लेकिन अब आप देख लें, ख़ुद चीज़ें बहुत क्लियर हो रही हैं। मिसाल के तौर पे अब इमरान खान साहब ख़ुद बता रहे हैं, एक दफ़ा नहीं को 3-4 दफ़ा बता चुके कि उन्हें ऑफ़र की जाती है कि आप जो हैं वो बनी गाला चले जाएं और खामोश हो जाएं, सुकून करें। मतलब इस तरह की ऑफ़र्स आना और खान साहब का ख़ुद बताना, ये कोई मामूली बात नहीं है। ये पहले इस तरह के बहुत कम थे, बल्कि खान साहब कहते थे, कुछ इशारों में बात करते थे, लेकिन अब क्लियर कट कह रहे हैं। अब आप देखें, एक तरफ तो वो 190 मिलियन पाउंड का फ़ैसला आने वाला है, उसमें सज़ा का भी इम्कान है, लोग कह रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये भी साथ चल रही हैं चीज़ें और उन्हें ऑफ़र्स हो रही हैं कि अब बनी गाला। और फिर आपको पता है हमारे मुल्क में ऐसा होता रहा है, हो जाता है। इधर तो बहुत कुछ होता है, ये फिर कानून, आइन, वो सब कुछ पीछे रह जाता है। माहौल देखा जाता है और मुल्क की हालात के मुताबिक जो है वो मामला तय होते हैं। लेकिन खान साहब बहरहाल वो अड़े हैं, डटे हुए हैं और वो ख़ुद अब बताते हैं कि वो उन्हें ऑफ़र होती है, लेकिन वो अपनी बात से पीछे नहीं हटे। उन्हें इसकी परवाह नहीं है, वो फेस करेंगे केसेस को। आप और भी बनाने हैं बनाएं, लेकिन कोई इशू नहीं है। वो अपने मुतालबा जो है उनका, इलेक्शंस और फिर जुडिशल कमीशन 9 मई, ये सब कुछ। और फिर एक और चीज़ भी अहम है कि ये खान साहब बड़ा अच्छी तरह उन्हें पता है कि उनके साथ जो 5-6 बड़े लोग हैं जिन्होंने बहुत बर्दाश्त किया, बड़ी तकलीफ़ें काटी और अब तक जेल में हैं, जिनमें बड़े नाम अजीम आदमी उमर सरफराज चीमा हमेशा से खान साहब के साथ, महमूद रशीद, एजाज़ चौधरी, इवन शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद साहब। अब शाह महमूद कुरैशी साहब के बारे में तो लोग बड़ा शक करते थे, देख लें उन्होंने वो पूरा किया, हालांकि उनके बेटे साहब ने तो कुछ और ही कर दिया। लेकिन बहरहाल वो उन पे उस पर असर नहीं होना चाहिए, ना वो उनका वो अपना खड़े हैं, उनकी बेटी भी साथ हैं। तो इसलिए ये खान साहब का ये भी है कि उन्हें पता है कि वो अपनी बात नहीं हाली करनी, उनके बाकी भी हैं और वो कर भी रहे हैं। और इसलिए भी ये बात है कि मियाँ साहब से तो आसानी से डील हो जाती थी, क्योंकि मियाँ साहब जो हैं वो उनके साथ वो ख़ुद कहते हैं, कई दफ़ा कह चुके हैं कि मुझे कहते थे लोग कि कदम बढ़ाओ मियाँ साहब, हम तुम्हारे साथ हैं, पीछे मुड़ के देखा तो कोई बंदा नहीं होता था। ये ख़ुद वो कह चुके हैं, नवाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसफ़ कह चुके हैं। तो लेकिन खान साहब का ये मामला नहीं है। वो उनको देखें, लोगों ने वोट कैसे, निशान का पता नहीं, उम्मीदवार का पता नहीं, और फिर जो सख्तियाँ सारा, फिर भी वो वोट पड़ गए, इतना मैंडेट। और फिर फॉर्म 47 अगर ना होता तो फिर तो शायद बहुत ही आगे काम चला जाता। तो ये वो मैंडेट का जो दबाव है वो इस वक्त हर तरफ वो घूम रहा है। ख़ास तौर पे
خان صاحب کو یہی ہے کہ ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے اس طرح کہ وہ مشکل تو انہوں نے کاٹ لی ہے، پھر انہیں پتہ ہے کہ سزا ہوتی ہے اگر ایک اور کیس میں تو پہلے 3 سزاؤں کا کیا ہوا، وہ مہینے 2 میں وہ فارغ ہو جاتی ہیں، تو اس لیے وہ اب ان کا حوصلہ بڑھنا ہے۔ پھر دوسری طرف دباؤ جو ہے حکومت پر وہ بہت زیادہ آ رہا ہے ہر طرح سے۔ اب آپ اس میں یہ سوچیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی یا پی ڈی ایم ان کے سیاسی حریف ہیں عمران خان پی ٹی آئی، اور انہیں یہ بھی وہ برملہ اکثر کہتے ہیں کہ جی ان کو اگر کر لیں خان صاحب آ جائیں باہر یہ حکومت تو پھر ہم تو جیلوں میں ہوں گے۔ تو جب یہ سوچ ہے انہیں یہ پتہ ہے تو اس کے باوجود وہ کیوں، یہ آپ نے غور کرنا ہے، وہ کیوں تیار ہو جاتے ہیں کہ بات کریں ہم سے، اور وہ کیوں اتنے میٹھے میٹھے ہوئے ہیں، کیوں ان کی وہ جو سختیاں ہیں وہ کم ہو رہی ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ جو ان پہ ایک تو مینڈیٹ کا ہے کہ وہ ایک بندہ گلٹ میں ہوتا ہے کانشیس، دوسرا وہ دباؤ اب ارد گرد سے جو آ رہے ہیں وہ سنبھالنے نہیں سنبھل رہے، اور آنے والے دنوں میں انہیں پتہ ہے کہ یہ بڑھ بھی جانے ہیں۔ تو اس سے ہی اندازہ لگا رہے ہیں کہ جو آپ کو کہا جاتا تھا کہ جو نظر آ رہا ہے حقیقت اس سے آگے ہے۔ یہ حالی نون لیگ پیپلز پارٹی کے عمل کو آپ دیکھ لیں، وہ سکون ہے، کوئی اب تو احتجاج بھی اس طرح نہیں، پھر 2 احتجاج پی ٹی اے کے ناکام آپ کی بقول ہو گئے تو پھر حکومت کو کیا ضرورت ہے کہ وہ ایسے سیاسی حریف اور ان کی باتیں سنیں، اور وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹینشن ہے، پھر کچھ تو ہے نا جس کی وجہ سے وہ اپنا ہی وہ سیاسی وہ اس کے مخالف جو ہیں وہ ان کی بات سننے کو تیار ہو گئے ہیں اور میٹھی میٹھی باتیں کر رہے ہیں۔ پھر جو مذاکرات ہو رہے ہیں سیاسی جو ہیں، اب دیکھیں وہ دونوں اطراف کتنا احتیاط کر رہے ہیں۔ ابھی 2 میٹنگز میں صرف یہی طے ہو رہا ہے آگے چلنا کیسے ہے، اور کیونکہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ، ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں ہے، اور پی ٹی آئی تو ایک بڑا کمال کا حملہ کرتی ہے حکومت پہ، وہ سامنے آ کے منہ پہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس اختیار ہے کہ نہیں جو آپ ہم سے بات کر رہے ہیں، حکومت کو یہ کہہ رہے ہیں۔ اب یہ اس سے وہ چڑ بھی کھاتے ہیں، ظاہر ہے حکومت تو وہ ہیں، لیکن اب اختیار کا جب کوئی سیریسلی کہے گا تو وہ تو پھر بات بھی ہے ایسی، کیونکہ وہ دیکھتے ہیں شہباز شریف صاحب کے عمل کو کہ ان کا خیال ہے کہ وہ بڑے ہی وہ ہیں کمپرومائزڈ ہیں، اور ان کا وہ اتنے وہ اچھے بچے ہیں بس، تو وہ اختیار پتہ نہیں ان کا ہے کہ نہیں۔ ایون ان کے اپنے لوگ جو کولیشن گورنمنٹ ہے، جو حکومت کو ساتھ سب سے بڑا پیپلز پارٹی کا، اب ان کے نبیل قبول ایک اہم رہنما، پھر ان کا آپ کو پتہ ہے ہر جگہ تعلقات بھی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف تو وزیر اعظم کوئی ہے ہی نہیں، حکومت کہاں ہے، حکومت تو ہے ہی نہیں، کیونکہ ان سے وہ ہوتا ہی کچھ نہیں ہے، یہ بس ان کے اختیار میں نہیں ہے۔ یہ تو اپوزیشن نہیں کہہ رہی، یہ حکومت کے اتحادی اب کہہ رہے ہیں۔ تو جب وہ کہہ رہے ہیں تو پھر پی ٹی آئی نے تو انہیں پوچھنا ہے، ان کو وہ ٹیز کرنا ہے کہ بھائی آپ بیٹھ تو جاتے ہیں، آپ کے اختیار میں کچھ ہے کہ نہیں۔ تو لہٰذا چیزیں جو ہیں وہ خود بخود منطقی انجام تک جا رہی ہیں، ابھی بڑا کچھ ہونا ہے، ساتھ ساتھ چلیں گی یہ سزائیں اور یہ سب کچھ اور یہ کیسز، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو پس پردہ سارا معاملہ، دوسرا سے سیاسی پہلی دفعہ ہے کہ اب یہ بھی بیٹھ گئے ہیں، اور دوسرا سامنے سامنے بھی مذاکرات اور پیچھے بھی ہو رہے ہیں۔ پھر خان صاحب وہ کلیئر کہہ رہے، پھر اسلم گمن صاحب کا ہم نے انٹرویو کیا، وہ دیکھیں پی ٹی آئی کے اور انٹیلیجنس کمانڈر رہے ہیں پنجاب کے، ظاہر تعلقات ہیں ان کے، اور پی ٹی آئی کے ایم این اے بھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایون جو پچھلا 26 نومبر والا سنجانی والا وہ سارا تھا، اس میں تو 90% طے ہو گیا تھا خان صاحب کا سارا کچھ، یعنی وہ باہر آنے لگے۔ یہ پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں، اور وہ انٹیلیجنس کے آفیسر رہے، وہ کنفرم کہہ رہے ہیں۔ یہ وہ تو کہہ رہے ہیں بس ایویں ہی وہ بچھڑا بی بی یا کسی کی وجہ سے وہ خرابی ہو گئی، وہ تو خان صاحب کو وہ تیار تھی گورنمنٹ اور سارے تیار تھے۔ تو جب یہ صورتحال ہے تو پھر جناب جو نظر آ رہا ہے حقیقت اس سے آگے ہی ہے۔ تھوڑا صبر کے ساتھ، کافی چیزیں ہو بھی چکی ہیں لیکن ہم بھول جاتے ہیں اور فوراً، بہرحال بریک تھرو ابھی کہنا ابھی مشکل ہے، بریک تھرو تو ایک ہی ہے بڑا، وہ خان صاحب کا ہے، لیکن آپ وہ یہ چیزیں جو آپ کو گنوائی ہیں اس پہ غور کریں گے تو آپ کو چیزیں سمجھ آئیں گی۔ انشاءاللہ اس پہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اور اب کوشش ہوگی ریگولر ہوں، انشاءاللہ گیپ نہیں آئے گا۔ تھینک یو۔